ابتدائی مجلس میں محترم جناب
حسب الانجيل حتى الاخانيكي. قرآن حکیم کا ایک نہایت ہی معروف سورہ، مشہور سورہ، اس کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے. یہاں پر ماشاءاللہ صاحبان فہم تشریف فرما ہے، عربی، اردو، فارسی پر مضبوط گرفت رکھنے والے لوگ ہمارے یہاں بیٹھے سے موجود ہیں. ہمارے مولانا بحر عابدی صاحب، ان کا بڑا پن ہے کہ یہ ہم جیسے طالب علموں کی مجلس میں شریک ہوتے ہیں. اور ہمارے مقرور صاحب ہماری اخلاص شروع بستر کیا کرتے ہیں وقتاً فوقتاً. بہرحال تو ان سب باتوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے قرآن حکیم کا ایک سورہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے. بڑا مشہور سورہ ہے، نہایت معروف سورہ ہے. حد یہ ہے کہ بزرگوں کو تو یاد ہی یاد ہے، لیکن بچوں کو بھی یاد ہے. اس لیے یاد ہے کہ نماز میں کم سے کم وہ پڑھتے رہتی ہیں یہ سورہ، اور کسی موقع پر پڑھے چاہے نہ پڑھیں، لیکن نماز میں کم سے کم یہ چھوٹا سورہ ضرور پڑھ لیتے ہیں. اور جب نماز جلدی ختم ہونا ہوتی ہے تو زیادہ تر اس سورے کی تلاوت وقت بالکل جو ہے، اگر وقت بالکل کم ہے تو اس سورے کی تلاوت کی جاتی ہے کہ چلو میں چھوٹا پورا پڑھ لیا جائے، اس لیے کہ میرے کو غروب کی منزل میں سورج ہے اور نماز مکمل ہو جائے. تو یہ چھوٹا سا سورہ ہے، مختصر سا سورہ ہے. ارشاد ہو رہا ہے کہ دیکھیے، اب میں اس کا ترجمہ کروں، اس سے قبل یہ اعلان بھی کر دوں کہ مودی ماشاء اللہ تشریف لا چکے ہیں. اور میں ایک بات عرض کرتا ہوں کہ میں اکثریت پر نہیں جاتا ہوں. کیا کہنے، واہ کیا جملہ، کیا کہنے. میری مجلس کی، میری کیا مجلس، مسجد حسین کی کامیابی کا دار و مدار اکثریت پر نہیں ہے، اقلیت پر ہے. مگر اقلیت ہو تو ایسی ہو کہ باپہم ہو. کامیابی وہیں سے ہوتی ہے کہ اقلیت ہو لیکن باپہم ہو، پڑھی لکھی ہو. یہاں ماشاء اللہ وہ افراد تشریف فرما ہے. اور میں آپ کہتا ہوں کہ مختصر ترین سورہ ارشاد حضرت الہی ہو رہا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اِنَّا عَطَيْنَا الْكَوْثَرَ. کس سے خطاب ہو رہا ہے؟ پیغمبر سے خطاب ہو رہا ہے. اے میرے رسول، ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا. کہیں سے لطمی چھوٹی تو آپ نیچے سے اخلاص فرمائیے کہ میں پورا نہیں مانتا ہوں. بالکل نیچے سے حق ہے آپ کو، آپ ہی کے درمیان میں نے پڑھنا سیکھا ہے اور آپ نے مجھ سے پڑھوائی ہے، تو اس قابل ہوا ہوں کہ آج یہاں پر ہوں، اس مندر پر ہوں. ہم نے آپ کو، اے میرے رسول، ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا. دیکھیے، جو پورا جس کا آغاز ہو رہا ہے، اس کا آغاز ہو رہا ہے لفظ انا سے. انا اعطینا کوثر، ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا. یہ لفظ انا قرآن میں کتنے سورے ایسے ہیں کہ جو لفظ انا سے شروع ہوتے ہیں؟ اور فرمایا آپ نے لفظ انا سے کتنے سورے ایسے ہیں کہ جن کا آغاز ہوتا ہے؟ ایک تو یہ سورہ جس کی تلاوت کا شرف حاصل کیا، انا اعطیناک الکوثر، ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا. یسوع سے خطاب کر رہا ہے پروردگار، ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا. دوسرا سورہ جو سورہ کوثر ہے، دوسرا سورہ سورہ قدر، انا فی لیلۃ القدر. کیا کہنے. یہ دوسرا سورہ ہے. تیسرا سورہ ہم نے، دوسرا سورہ ہم نے
اس قرآن کو شب قدر میں نازل کیا. انام اللہ فی للت القدر. اس کے بعد تیسرا سورہ, وہ سورہ کون سا ہے؟ وہ سورہ ہے سورہ فتح, ہے نا. انا فتحنا لك فتحا مبینا, پڑھایا آپ نے, جو اللہ قرآن پڑھتے ہیں وہ جانتے ہوں گے. تیسرا سورہ, چوتھا سورہ جو ہے جو لفظ انا سے شروع ہو رہا ہے وہ ہے سورہ نوح. انا ارسلنا نوحا, ہم نے نوح کو بھیجا. یہ چار سورے ہیں کہ جو لفظ انا سے شروع ہو رہے ہیں. آیات بھی بہت سی ہیں, ایک آیت میں آپ کے سامنے پیش کروں, انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. ہم نے اس ذکر کو نازل کیا اور ہم نے ہی ہم ہی اس کی عبادت کرنے والے ہیں. تو یہ لفظ انا کتنی جگہوں پر اس سے آغاز ہو رہا ہے؟ چار سوروں کا آغاز ہو رہا ہے لفظ انا. تو اب جب چار سوروں کا آغاز ہو رہا ہے لفظ انا سے, تو اس کے معنی یہ ہوئے ان لفظ انا پر کا استعمال اس لیے کیا جا رہا ہے کہ اللہ زور دے رہا ہے, ہم نے اللہ کہہ رہا ہے, ہم نے اے میرے حبیب ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا ہے. ہم نے قرآن کو جب قدر میں نازل کیا, ہم نے نوح کو بھیجا, ہم نے آپ کو فتح مبین عطا کی. تو یہ لفظ انا جو ہے اس لیے استعمال کیا تاکہ زور دیا جا رہا ہے ہم نے کوثر عطا کیا. اب سب سے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ وہ ہے کون, توجہ دینا دیکھنا ہے وہ ہے کون کہ جو یہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے کوثر عطا کیا. اب یہ دیکھنا ہے کہ وہ کون ہے. تو کون ہم, وہ جو ہے کون ہم, بیداری کی طرح سنیے. مجلس بہت جلدی تمام ہوگی انشاءاللہ. آپ یہ سمجھیے کہ آج مجلس فرائض کی ہوگی, لہٰذا آج گھنٹہ اور ڈیڑھ گھنٹہ ایسا نہیں ہے, مختصر ہوگی, بالکل مختصر. بیداری کی طرح سنیے, ہم نے کوثر عطا کیا. کون ہم؟ وہ ہم کہ جس نے زمین کا پل بچھایا, وہ ہم کہ جس نے آسمان کا شامیانہ تانا, وہ ہم کہ جس نے آفتاب و مہتاب کی تقدیریں روشن کی, وہ ہم کہ جس نے ستاروں کو آسمان کے شامیانے میں ٹانکا, وہ ہم کہ جس نے زمین کا پل بچھایا, اس میں بہتے ہوئے دریا پیدا کیے, وہ ہم کہ جس نے موجے مارتے ہوئے سمندر پیدا کیے, وہ ہم کہ جس نے برکھاتی ہوئی گل میں سنگل کو پیدا کیا, وہ ہم کہ جس نے بناؤ کو پیدا کیا, جس نے ہوا کو پیدا کیا, وہ ہم کہ جس نے آدم کو پیدا کیا, جس نے نوح کو پیدا کیا, جس نے ابراہیم کو پیدا کیا, اور ہم وہ ہم کہ جس نے موسیٰ کو پیدا کیا, وہ ہم کہ جس نے عیسیٰ کو پیدا کیا, وہ ہم کہ جس نے محمد کو بھیجا, محمد کو بھیجا, وہ ہم گویا گردو کہہ رہا ہے, وہ ہم کہ جس نے 7,00,000 انبیاء کو مبعوث کیا, اور ہم وہ ہم کہ جس نے علی کو بھیجا, جس نے فاطمہ کو بھیجا. کیا ظلم نے استعمال کی ہیں, پیدا نہیں کیا, جس نے علی کو بھیجا, جس نے فاطمہ کو بھیجا, جس نے حسن کو بھیجا, جس نے حسین کو بھیجا, وہ ہم کیا کہہ رہا ہے, ہم نے کوثر عطا کیا. دیدار گرامی, ہم نے کوثر عطا, وہ کہہ رہا ہم نے کوثر عطا کیا ہے. ہے کیا چیز یہ کوثر؟ وہ کہہ رہا ہم نے عطا کیا ہے, زور دے کے کہہ رہا ہے ہم نے عطا کیا ہے. کس کو عطا کیا جا رہا ہے؟ اب آئیے, اب ہم تو سمجھ میں آ گیا کہ وہ کون ہے, لیکن کس کو عطا کیا گیا ہے؟ اس کو عطا کیا جا رہا ہے کہ جو رحمت للعالمین ہے, اس کو عطا کیا جا رہا ہے
کہ جو فاطمہ کا باپ ہے اس کو عطا کیا جا رہا ہے، کہ جو علی کا پتر ہے اس کو عطا کیا جا رہا ہے، کہ جو حنین کا نانا ہے اس کو عطا کیا جا رہا ہے، جو سید المرسلین ہے اس کو عطا کیا جا رہا ہے، کہ جتنے طالبات حسین اور نہ کی منزلوں کو شب معراج میں بغیر نعرہ کے بلا لیا گیا، معمولی ذات نہیں ہے، وہ بڑی بلند ذات ہے، اس کو عطا کیا جا رہا ہے کہ جس کو اس حد سے آگے بلا لیا گیا جہاں اپنے متربے بھاگا فرشتے کو اتنے حضور ہی نہیں تھا، وہ منزل سے آگے بلا لیا، یعنی جبریل کی ایک خطی وہاں رک کے اس سے آگے بلا لیا، اس کو عطا کیا جا رہا ہے، کائنات کا سردار اس کو عطا کیا جا رہا ہے۔ تو آپ دیکھیے توبہ دینے والا اور توبہ دینے والا، توبہ دینے والا کون ہے؟ وہ ہے توبہ جس کو دیا جا رہا ہے، یہ ہے توبہ دینے والا پروردگار، توبہ لینے والا جس کو دیا جا رہا ہے توبہ، وہ کون؟ وہ اللہ کا رسول، آخری رسول، اس کو توبہ دیا جا رہا ہے۔ تو اب یہ عزیز آل گرامی، توبہ بھی کوئی معمولی توبہ نہیں ہونا چاہیے، جیسا دینے والا ویسے ہی تحفہ لینے والا، جیسا دینے والا ویسے ہی تحفہ لینے والا۔ دینے والا کون ہے ابھی آپ نے سن لیا، لینے والا کون ہے ابھی آپ نے سن لیا، اسٹیٹس دیکھیے بھائی، میں کسی کو تحفہ دوں تو میں پہلے اس کا اسٹیٹس دیکھوں گا، اس کا اسٹیٹس کیا ہے، تحفہ دینا ہے نا تو اسٹیٹس دیکھا جائے گا، اس کی حیثیت دیکھی جائے گی، کیا کہنے، اس کی حیثیت دیکھی جائے گی، یہ تو تحفہ دینا ہے، بلند شخصیت ہوگی تو اس کو ویسے ہی تحفہ دیا جائے گا اسٹیٹس کے حساب سے۔ اچھا ایک طرف یہ بھی دیکھا جائے گا، دوسری طرف یہ بھی دیکھا جائے گا کہ ہمارا اسٹیٹس کیا ہے، دینے والے کا اسٹیٹس دیکھنا ہوگا، لینے والے کا اسٹیٹس، جس کو دیا جا رہا ہے، جس کو تحفہ دیا جا رہا ہے اس کا اسٹیٹس کیا ہے، دینے والا پروردگار ہے، لینے والا کون ہے؟ اللہ کے رسول ہے۔ اور تحفہ معمولی نہیں ہونا چاہیے، تحفہ معمولی نہیں ہونا چاہیے، تحفہ کیسا ہونا چاہیے؟ تحفہ ایسا ہونا چاہیے کہ اس سے اچھا تحفہ سابقہ انبیاء کو کبھی نہ عطا کیا گیا۔ کبھی ایسا تحفہ کبھی نہ دیا گیا ہو انبیاء اور مرسلین میں کسی کو، الا پیغمبر کے، اللہ دے رہا تحفہ تو تحفہ کیا معمولی تحفہ دے گا؟ کیا معمولی تحفہ ہوگا؟ ارے تحفہ بہت بلند ہوگا۔ آئیے ذرا، آئیے تشریف بھائی جی، ہاں جی یہاں آئیے، بہت تحفہ دینے والا اللہ ہے، جس کو دیا جا رہا ہے وہ اللہ کے رسول ہے، تو تحفہ بھی بالکل برابر ہونا چاہیے، علی رضا کے لیے تحفہ اسٹیٹس کے حساب سے برابر ہونا چاہیے، جتنی ہونا چاہیے معمولی تحفہ نہیں ہونا چاہیے، اور تحفہ ہونا کیسا چاہیے؟ ایسا ہونا چاہیے کہ جو اس سے پہلے کسی کو نہ دیا گیا ہو، اس سے پہلے ایسا تحفہ کسی کو نہ دیا گیا ہو۔ تو تحفہ جس کو دیا جا رہا ہے اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ اس تحفے کو، اب آئیے جملہ، جس کو دیا جا رہا ہے تحفہ وہ اس تحفے کو روئے زمین پر بیٹھ کر نہیں لے گا، بلکہ اسے زمین پر وہ تحفہ بیٹھ کے نہیں حاصل کرے گا، اسے شب معراج میں جبریل کو بھیج کے بلایا جا رہا ہے، تحفہ لینا ہے نا، وہ تحفہ دے گا، لینے والا کون ہے؟
وہ بستر استراحت پر محو عقاب ہے, وہ محو عقاب ہے. جبریل جاؤ اور جاؤ گناہ کے لاؤ. جبریل آئے اور آج در پیغمبر پر رک جاتے ہیں. پروردگار تیرا حبیب تو محو استراحت ہے, آرام فرما رہا ہے. کا جبریل جگانا نہیں, اور جو جبریل جگانا نہیں بازو پکڑ کے جھجھوڑنا نہیں ہوتا نہیں جلدی ایسا نہیں. جبریل جگانا نہیں بازو پکڑ کے جھجھوڑنا نہیں ہلانا نہیں. جو اس لیے جو یہ میرا وہ نبی ہے کہ جس کو میں نے طہٰ کہا ہے, جس کو میں نے یاسین کہا ہے, جس کو میں نے مسلم کہا ہے, بازو پکڑ کے نہ جھجھوڑنا ہلانا نہیں. جب میں بے اطلاعات ہے میں بے قاب ہے اسے سونے دو. پر نگاہ پھر طریقہ کیا ہو کیا اپنی پیشانی بھر کے اس کے تلبوں سے مستم بھر جائے اپنی پیشانی جبریل آئے اپنی پیشانی حضور کے تلبوں سے مست کی. حضور نے آگے کھولی, کون ہے؟ میں جبریل. کہہ دیا ہے اور اللہ نے یاد کیا ہے آپ کو اشیاء عالم پر. اچھا عزیزان گرامی یہ کیا ہوا؟ جبریل نے بازو پکڑ کے جھجھوڑا تو نہیں, جگایا تو نہیں, صرف پیشانی کو مست کیا تھا حضور کے تلبوں سے. حضور نے آگے کھول دی. اب مجھے ایک جملہ کرنے دیجیے کہ جبریل ہے کون؟ جبریل ہے سید الملائکہ. جبریل کون ہے؟ سید الملائکہ. تو سید الملائکہ کی پیشانی حضور کے تلووں سے مس ہو رہی ہے. سید الملائکہ کی پیشانی حضور کے تلووں سے مس ہو رہی ہے. تو آپ سوچئے کہ تو پھر وہ کیسا ہوگا کہ جو خانے کعبہ میں حضور کے خدا نے کعبہ کو نیچے گرا. ضرور چلے جبریل چلو وضو تو کر لیں. کہا یا رسول اللہ آب کوثر ساتھ میں لایا ہوں. آب کوثر سے وضو کیا. چلے اس منزل پر پہنچے. توحفہ بھی عجیب و غریب ہے, عجب توحفہ ہے کہ اگر اعلان نہیں عطا کیا جا رہا ہے دیوار گلی, اگر اعلان نہیں عطا کیا جا رہا ہے, دن کے اجالے میں نہیں دیا جا رہا. بڑی احتیاط کے ساتھ جملہ میں نے آپ کے جذبت میں عرض کر دیا. دن کے اجالے میں عطا نہیں کیا جا رہا ہے, رات کی تاریکی میں بلایا گیا ہے. توحفہ دیا کر جاتا ہے دن میں تاکہ لوگ دیکھے. توحفہ دیا ہے ہم نے, دیا تو ہمارا بھی سینہ چوڑا, انہوں نے لیا ہے تو ان کا بھی سینہ چوڑا. لیکن جہاں معراج بالکل الگ ہے, دن کے اجالے میں نہیں, مسجد میں نہیں دیا گیا ہے توحفہ, بلکہ رات کی تاریکی میں بلایا جا رہا ہے. اس منزل پر پہنچے کہ جسے سدرہ کہا جاتا ہے, اس سدرہ المنتہا پر جب پہنچے تو اب وہ مجھے جملہ یاد آ گیا. مولانا عبداللہ محمد اطہر صاحب کا بڑا مشہور جملہ ہے. وہ فرماتے تھے خدا غنی کے رحمت کے وہ انہیں اور جوار معصومین میں جگہ عطا فرمائے. وہ فرماتے ہیں کہ جب منزل سدرہ پر پہنچ کر نور نے اپنا لباس بشریت اتارا, نور نے اپنا لباس بشریت اتارا, تو جبریل جیسا معصوم فرشتہ یہ کہتا ہے اے اللہ کے رسول میری حد ختم, آپ کی حد شروع. کیا ہوا جبریل؟
क्या अगर ये कदम आगे बढ़ जाएंगे कहना ये बात की दलील है कि उधर मुझे समूह है। 440 वोट का आलम जो होता है वो भस्म कर देता है। ऐसे आलम में कि जब सन्नाटा हो, दूर दूर तक सन्नाटा हो, दूर जा रहे हैं लेकिन रोशनी भी है। जब रोशनी है कहीं ताहा के किंदीले रोशन हैं, कहीं यासीन के चराग हैं, कहीं मुद्दमिर के कुमकुमे लगा दिए गए हैं, कहीं मुद्दसिर के शुआर हैं। ऐसे आलम में नूर मुजस्सम खींचा हुआ जा रहा है अपने मरकज की तरफ, मरकज की तरफ खींचा जा रहा है। और क्योंकि अकेले जा रहे हैं, जो राहबर थे जिंदगी साथ आए थे वो तो फिक्रा में रुक गए, वहां है अब अकेले जा रहे हैं। अभी जाने ग्रामी देखिए, एक आवाज उधर से आना शुरू हुई। वो आवाज क्या थी? उदनो मिंदी, उदनो मिंदी, उदनो मिंदी, उदनो मिंदी, और करीब बाव, और क्या कहने, क्या कहने, क्या कहने, और करीब बाव। मैं कहीं गैर मालूम जगह पे अगर कोई आवाज आने लगे तो हालत खराब हो जाएगी। लेकिन पता ये चला कि ये गैर मालूम जगह नहीं है, गैर मालूम जगह नहीं है। जहाँ पैगंबर जा रहे हैं वो गैर मालूम जगह नहीं है, वो गैर मालूम नहीं, गैर मालूम जगह पे अगर कोई जाए तो हालत खराब हो जाएगा, कोई आवाज आने लगे और भाग कर आओ वहां से। पैगंबर जा रहे हैं उधर से आवाज आ रही है, उधर में नहीं, उधर में नहीं, और करीब आओ, और करीब आओ, और करीब आओ, उधर से आवाज आ रही है। इसके माना यह है कि ये गैर मालूम जगह नहीं है। अब समझ में आया कि इनको पैदा पहले किया था, भेजा बाद में है, पैदा पहले किया भेजा बाद में है। ये जमीन के रहने वाले नहीं है, ये आसमान के रहने वाले है। इनका शागिर ये कह रहा है कि हम जमीन के रास्तों से ज्यादा आसमान के रास्तों से बाकी हुए। हम जमीन के रास्तों से ज्यादा आसमान के रास्तों से बाकी हुए। तो शागिर ये कह रहा है कि हम जमीन के रास्तों से ज्यादा आसमान के रास्तों से बाकी हुए, तो क्या उस्ताद को आसमान के रास्ते न पता होंगे? उस्ताद जा रहा है आवाज आ रही उद्धव मिन्नी, उद्धव मिन्नी, उद्धव मिन्नी, इसी आवाज पर कदम आगे बढ़ाते हुए उस मंजिल पर पहुंचे कि जहां पड़ता था। मैंने सब कुछ तो कहा है, वो जिसको जुबानियाब नहीं रखता। अब हाथ बरामद होना है तो हाथ किसका होगा? वो अली का हाथ था जो पर्दे मेरा जो बरामद हुआ था, जिसमें एक हाथ में सेबे जन्नत था और वो सेबे जन्नत दिया गया आजीदा ने ग्रामी रात की तारीकी में, पर्दे शब की तारीकी में बुलाता है कोई किसी को, देर रात आइए, रात करेंगे, देर रात आइएगा तो सीख लीजिएगा, तो बात करके वो हो जाएंगे। ऐसा तोहफा था जो दिन के उजाले में नहीं दिया जा सकता। आप देखिए अल्लाह अकबर कितना गजब का तोहफा, पर्दे शब के उजाले में दिया जा रहा है, अंधेरे में दिया जा रहा है। हाथ बरामद को फिर जन्नत से
तोहफा मिला है, पैगंबर चल के गए हैं उस तोहफे को लेने के लिए, जमीन पर ही भेजा गया, चल के गए हैं। वो जो सेब जन्नत मिला, निस बाप ने तनावल फरमाया, निस खदीजा ने तनावल फरमाया, कहां मेराज में आता हुआ वो तोहफा। खदीजा ग्रामी वो तोहफा मेराज में आता हुआ। अब तोहफा है तो कैसा है? तोहफा है ऐसा तोहफा है कि रसूल चल के लेने के लिए गए हैं और जब रुए जमीन पर तशरीफ लाए हैं और वो तोहफा अलग वजूद में आ गया, तो अब उसकी मंजिलत और उसकी अजमत ये है कि जब वो तोहफा बारगाह पैगंबर में आएगा तो आप पैगंबर को सर्वोच्च तालीम के लिए खड़े होगा। नमूनी तो पानी होगा, स्वाधीन तो पाओगा, पैगम्बर सरों का तालीम के लिए खड़े हो रहे हैं। पद्मे रिसालत में पद्मा आती है तो तारीख ये तो बताती है, मुझे तफसील में नहीं आता है, किसी में सब हो गया है। पैगम्बर में पैगम्बर फातिमा आती है तो पैगम्बर खड़े होते नहीं तालीम के लिए, तारीख बताती है क्यों खड़े होते हैं। जो मेरे सालम करार दिया है, एक मनसबदार का फर्ज है कि जब दूसरा मनसबदार है तो सरों पर तालीम के लिए खड़ा हो जाए। है नहीं है भाई, हम आए मतलब दाखिल है, देखिए मौलाना मौलाना नहीं, मौलाना मौलाना सब गए, मौलाना बस एक ही है पर्दे गैर में। मौलाना कौन है? मौलाना व मौलाना व मुक्तदाना व मर्जाना पर्दे गैर में वो है। आप तो दाखिल है, हमारे गैर साहब के दाखिल अहले बैत है, काबिल एहतराम ये बैठे हुए हैं, इन्होंने कहा फैसला आ रहे हैं, तो अब उस लिहाज से मंसब क्या कहने क्या कहने क्या कहने क्या कहने क्या कहने क्या कहने बहुत फातिमा आ रही है तो पैगंबर को खड़े हो रहे हैं, इसलिए एक बार अपनी बेटी की तालीम के लिए नहीं खड़ा हो रहा है बल्कि अपने हम मनसब की तालीम के लिए खड़ा हो रहा है। फातिमा जुम्मे रिसालत है, इसलिए रिसालत खड़ी हो रही है फातिमा को अपनी। अच्छा ये नहीं कि खड़े हो गए हो बस, सिर्फ खड़े हो गए और उसके बाद उसी जगह पे बैठ गए, नहीं। वरना तस्दीक फरमाया, ये ऐसा नहीं है कि खड़े हुए तालीम के लिए और फिर वहीं पर बैठ गए, नहीं ऐसा नहीं है, बल्कि तालीम के लिए खड़े होते थे और खड़े होके अपनी जगह छोड़ देते थे, फातिमा को उस जगह पे बिठाते थे कि जहाँ पैगंबर तशरीफ फरमा होते थे। इसके माना ये है कि फातिमा ज़हरा की अज़मत और उनकी बुजुर्गी और उनकी मंजिलत पैगंबर की निगाह में जो है, जहाँ पैगंबर बैठेंगे वहाँ फातिमा बैठेगी। अब अकीदा ने कहा फातिमा की बुजुर्गी और फातिमा के मंजिलत का अंदाजा आप लगाइए, सुनिए जनाबे हसनैन अलैहिस्सलाम बैठे हूं और सिद्दीक ताहरा आ गई, तवज्जो अलीरा लगा हुआ, सिद्दीका तशरीफ ले आई तो आप ये बताइए कितने लोग खड़े होंगे। गीता तशरीफ ले आई तो जेल
अगर शहजादी तशरीफ ले आई तो कितने लोग खड़े होंगे, फातिमा आई जनाब अबू तालिब आ गई खड़े हूँ। अब बताइए बहू आ रही है ना, क्या कहने क्या कहने क्या कहने, बहू आ रही है तो खड़े होंगे। लेकिन जानने चाहिए करानी के इधर फातिमा आई साल इधर रसूल खड़े हुए तालीम को, रसूल खड़े हुए जब रिसालत तालीम को खड़ी हुई तो अबू तालिब भी खड़े हुए, अली भी खड़े हुए, और जब रसूल खड़े हो जाए तो फिर अंबिया की क्या बना देंगे बैठे, फिर आदम भी खड़े होंगे, फिर नूह भी खड़े होंगे, फिर इब्राहिम भी खड़े होंगे, मूसा भी खड़े होंगे, ईसा भी खड़े होंगे, सारे नबी खड़े होंगे। नारे हाय जरी हमने आपको कौशल अदा किया आप नमाजें पढ़िए कुर्बानियां दीजिए, आपका दुश्मन मकबूल नस्ल है। जो बीच में जो आए थे फसल ले रखते का बनहर, आप नमाजें पढ़िए कुर्बानियां दीजिए, आपका दुश्मन मकबूल नस्ल है। तो ये जो बीच जो आए थे इससे पहली आए और आखिरी आए, ये आप दोनों आए जो मिला लीजिए तो आप देखिए क्या पूरा पूरा क्या कह रहा है। इमना तना हमने आपको कौशल अता किया ग्रामी कसरत ना सुन कौशल से मुराद कसरत ना सुन, और देने वाला कैसा है कि मैंने किया देने वाला खालिक खालिकुल आलमीन वो दे रहा है। होता क्या है बेटे के जरिए से नस्ल बढ़ती है, कभी आपने देखा बेटी के जरिए से नस्ल का नस्ल बढ़े, लेकिन जब देने वाले ने तय कर लिया तो फिर तय कर लिया। इतना तय न कर कौशल ये मेरे अभी हमने आपको कौशल अदा किया, फसल ले ले रब का बनहर आप नमाजें पढ़िए कुर्बानियां दीजिए, इतना शान है का हो रब तो आपका दुश्मन मकबूल न है। तो माना ये हुए कि देने वाले ने तय कर लिया कि ये जो ताने अत्तर दे रहे हैं कि दिया करे ताने अत्तर आपको, ये अत्तर के ताने वाले दे रहे दिया करे, लेकिन हमने ये तय कर लिया है कि आपने नस्ल उसको कयामत से मिला देंगे, वो नस्ल जो है आपके जरिए से चलेगी जनाब फातिमा के जरिए से चलेगी। तो अमीरा ग्रामी अल्लाह ने बेटों के जरिए से नस्ल बाकी नहीं रखी बल्कि बेटी के जरिए से नस्ल बाकी रखी, इसलिए कि वो हर चीज पर कुदरत रखता है, वो हर चीज पर कादिर है, वो चाहे तो बेटे के जरिए से नस्ल आगे बढ़ाए, वो चाहे तो बेटी के जरिए से और ये जनाब फातिमा ज़हरा ही का खून था, ये जिसने तीन मोमिन इस्लाम की लाज बचाई है, ये जनाब फातिमा ही का खून था, ये खून की तासीर थी, उनके शीर का असर था कि कर्बला रोशन हुई।
اگر صدیقہ نہ ہوتی تو یقیناً یہ کربلا نہ ہوتی. ابھی اشرا گزر چکا, آپ نے خود مسائل کربلا سنے, آپ نے خود ذکر حسین سنا اور آپ ہوئے. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ کیا حق کے گرجا ادا ہو سکا؟ نہیں ادا ہوا. حدیثوں حق کے گرجا نہیں ادا ہو سکا, اس لیے نہیں ادا ہو پائے گا کہ ایک جو پائی ماں ہے جو اپنا رومال لے کر ہر مجلس میں آتی ہے اور ایک ایک چاہنے والے کے آگے جاتی ہے اور کہتی ہے کہ نکالو ہماری آنکھوں میں کتنے آنسو ہیں, اس لیے کہ ہم رومال لے کر آ گئے ہیں. اس کا رومال آنکھوں سے ساری نکالنا چاہیے. جو پائی ماں ہر مجلس میں جاتی ہے, اتنی غریب ماں ہے کہ اس نے کبھی حسین کو تنہا نہیں چھوڑا. وہ اتنی غریب ماں ہے کہ اس نے وہ ہمیشہ حسین کے ساتھ رہی. جب حسین کو روٹا وہ چھوٹا سا قافلہ لے کے کربلا گئے ہیں نا, تو بھی وہ غریب ماں حسین کے ساتھ ساتھ رہی. ادا داروں جب روزے عاشور عصر عاشور حسین کرتے وہ جناب پہ ڈگمگا رہے تھے نفسوں سے چور ہو کر, تو آدم آگے بڑھے منہ پھیر لیا. اللہ داروں تاریخ کہتی ہے کہ شمر نے کنب خنجر سے رکھا حسین کے حضرت پر, آدم واپس چلے گئے, نوح واپس چلے گئے, نوح واپس نوح واپس ہو گئے. ابراہیم نے اپنے آگے پھونک بند نہیں, جناب موسیٰ چلے گئے, عیسیٰ چلے گئے, سارے انبیاء جو کربلا میں جمع تھے کہ اس منظر کو دیکھ نہ سکے. ہم سے یہ منظر نہیں دیکھا جاتا ہے. اللہ داروں رسول اللہ جو طلب ہے, علی مصطفیٰ جو طلب ہے, امام حسن جو طلب ہے, لیکن ہاں ایک ماں تھی جو پائی ماں بیٹھی ہوں اپنے سر کے بال دھوتے ہوئے. اے میرے لال حسین, کاش میں تجھے پانی پلا لیتی تو اس نے من کا خنجر چلتا. لیکن وہ ظلم ہوا, وہ بے ادبی ہوئی کہ زمین کربلا کافی اور آپ کا پانی لے لو. چلا سیاہیا چلی منادی کی ندا آئی, ارا تو تیرا حسین میں کربلا, ارا تو میرا حسین میں کربلا. کیا یہ ظلم انصاف پھر آئے ختم ہو گئی؟ نہیں نہیں ابھی باقی ہے. کیا یہ جنگ ختم ہو گئی؟ نہیں نہیں ابھی باقی ہے. انداز جنگ بدل گیا, سپاہی بدل گئے, سردار بدل گیا. ہاں دادا محرم کی زبان نکال ہوئی, شمر امام زینب العابدین کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں پیروں میں دے دیا, گلے میں توپے خاردار ڈال دیتا ہے, بیویوں کو اسیر کر لیتا ہے, لوٹے ہوئے قافلے کو محفل شہداء سے گزارتا ہوا کوفے کی طرف روانہ ہوتا ہے. مجلس ختم ہو گئی, ان شاء اللہ مصاب ہوں گے. تاریخ کہتی ہے کہ ایک مرتبہ یہ لوٹا ہوا قافلہ جب کوفے پہنچا ہے, ایک مکان کے قریب سے گزرنے والا تھا, اس مکان میں ایک مومنہ رہتی تھی, اس کے گھر کچھ عورتیں آئی جو کہتی ہے اے بی بی ہم نے سنا ہے کہ کربلا سے لوٹا ہوا قافلہ آ رہا ہے, بی بی چلو تماشا دیکھنے کے لیے چلتے ہیں. اور بی بی نے اس مومنہ نے کہا نہیں میں گھر سے باہر نہیں آ سکتی, اس لیے کہ گھر سے باہر نہ جانے کی دو وجہ ہیں. کہا وجہ کیا ہے؟ کہا پہلی وجہ تو یہ ہے میری شہزادی میرا شوہر گھر سے باہر گیا ہوا ہے, جب تک کہ وہ نہ آئے گا بغیر اس کی اجازت کے قدم باہر نہ نکالوں گی. کہا دوسری وجہ یہ ہے کہ میری شہزادی زینب نے منع کیا تھا, دیکھ کبھی اسیروں کا قافلہ نہ دیکھنا, میں اس لیے باہر نہ جاؤں گی. ادا داروں عورتوں نے لاکھ اظہار کیا, وہ تیار ہو گئی شر پر کہ بالا خانے پہ بیٹھ کے تماشا دیکھا جائے. کرسی رکھ دی گئی, یہ مومنہ بالا خانے پر آئی, کرسی پر بیٹھ گئی, اس نے دیکھا کہ لوٹا ہوا قافلہ آ رہا ہے. کچھ طویل لیتے ہیں جن پر سرائے چودا بلند ہے, جس کو اس نے کبھی نہ دیکھا تھا. ایسا نور ساتے ہیں کہ جو آسمان سے ٹکرا رہا ہے. وہ نیتے آگے گزر گئے, کچھ اونٹ گزرنا شروع ہوئے جن کی پرہنا پشتوں پر, کچھ بیویاں ہیں جن کے سر کے بال چہرے پر بکھرے ہوئے ہیں. ادا داروں کو اونٹ آگے گزر گئے, پیچھے ایک اونٹ ایسا تھا, ایک ناقا ایسا تھا جس پر ایک بیوی سوار ہے, جن کے سر کے بال چہرے پر بکھرے ہیں, ان کی آغوش میں ایک بچی ہے جو رو کر کہہ رہی ہے تمہاری اماں پیاس مارے جا رہی ہے, کہیں سے پانی مل جائے تو پیاس
دیا، جا اور کوزے میں پانی لیا اور اس بیوی کو پلا دے۔ قدم پانی لے کر کے آئی شریف کے حضور نتاجی لطا فرمائے ہم سب کو مولا کے نام پر شمار۔